क्लिप उस तक जाना चाहिए ताकि अपने कमरे में बैठ कर उसको मखसूस जगह पे नीचे। मेरे अब्दुल कादिर आप जरा कह दो ताकि मेरा बच्चा जिंदा तो हो जाए। बोले मौला अब्दुल कादिर की बात पूरी करने 3 दिन कहीं को लगे कुछ। और आपने फरमाया कि जो आशूरा में इस दुआ को पढ़ ले तो आइंदा साल तक इंशाअल्लाह उसको मौत नहीं आएगी। मेरे गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूँ और इसका पर्दा खुले मैं ढांक दूंगा। ਸੁੱਚਾ ਕਾਦਰੀ ਸਾਰੇ ਸੁੱਚੇ ਕਾਦਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਅੰਡਰਵੇਅਰ ਪਾ ਲਓ, ਧੋਤੀਆਂ ਪਾ ਲਓ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਦੇ ਫਨ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰੋ। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. तो ये प्यारे नबी के ऊपर झूठ बोल रहा था, और देखिए अल्लाह की शान, ऐसे झूठे का मुंह काला कैसे हो गया। स्टेज के ऊपर इसका पैजामा उतर गया, इसकी धोती निकल गई इसकी। और इनका मानना है कि हम मशरिक में हो और गौसे पाक मगरिब में हो तो गौसे पाक के मुरीद का धोती उतर जाए तो वो आके पहनाते हैं। एक और जगह फरमाते हैं, अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूं और उसका सितर खुल जाए तो मैं वहीं से हाथ बढ़ाकर उसका सितर ढांक दूं। मजीद मेरे गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूँ और इसका पर्दा खुले मैं ढांक दूं। और अगर मेरे मुरीद का सित्र मशरिक में खुल जाए और मैं मगरिब में हूं तो मैं उसको छुपाने वाला हूं। गौसे पाक फरमाते हैं कि अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूं, वहां उसका पर्दा इफ़्फ़त गिर रहा हो, रब ने मुझे वो ताकत और तसल्लुत अता फरमाया हुआ है, वो ताकत अता फरमाई हुई है कि मैं उसके गिरते हुए पर्दे इफ़्फ़त को संभालने के लिए हाजिर हो जाता हूं। ਸੁੱਚਾ ਕਾਦਰੀ ਸਾਰੇ ਸੁੱਚੇ ਕਾਦਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਅੰਡਰਵੇਅਰ ਪਾ ਲਓ, ਧੋਤੀਆਂ ਪਾ ਲਓ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਦੇ ਫਨ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰੋ। तो सर ए कोड़ा ते मैदान केड़ा सुच्चा कादरी आ जाए सामने। वो कहते हैं, लिखा है कि मेरा पीर मेरा मुरीद मशरिक में हो मगरिब में हो, उसकी तहमत खुल जाए तो मैं आके उसको बांध दूंगा। नाऊज़ बिल्लाह। चेक कर लो, बनाने मीडिया नु, सारे मीडिया वाले फिल्म बनाते हैं, सारे खोलो तहमदा चेक कर लेने कि बंदे ने कि नहीं आके। तो यार प्रैक्टिकल तो इस तरह चेक होगा ना। कोई एक तो अपना जो सबसे बड़ा बुजुर्ग है ना भी कि पक्का उनका फॉलोअर है, ये सबसे इस वक्त गौसो अकदाब है, और ये अपनी तहमत जो है वो मीडिया के सामने खोलते हैं और देखें अभी आके बांध देंगे। तो आपका मुस्कुराना ही बता रहा है कि उनके साथ क्या होगा। तो खुदा के लिए किताबों में जो ये सारे ये ऊट पटांग कसीदा गौसिया ये झूठे उनकी तरफ मंसूब किया ना, इससे भी तौबा करें। क्लिप उस तक जाना चाहिए ताकि अपने कमरे में बैठ कर उसको मखसूस जगह पे नीचे लगे। बोले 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 जरा सुभान अल्लाह फ्रंट सीटों वाले। सुभान अल्लाह। अगर तुम समझते हो कि तुम्हारी बोंगियों से कहानियों से कोई मुझे मिर्चें लगती है, नहीं सरकार, मुझे तो बड़ी खुशी होती है। मैं तो इन कहानियों की जब मीम्स बनी हुई देखता हूं तो मैं तो अपने स्टूडेंट से कहता हूं कि यार आप मिस भाई साहब का शुक्रिया अदा करो, अगर ये ना होते तो ये मीम्स कैसे बनती, मुझे बताओ। मुर्शिद पाक को सलाम है हमारा, शुक्रिया मिस भाई साहब। क्लिप उसके पास जाना चाहिए ताकि अपने कमरे में बैठ के ना वो ऐसे ऐसे करे, उसको मखसूस जगह पे मिर्चें लगे। वो कहता है कि मैं ये जो आए दिन क्लिप बनाता हूं ना, तो इंजीनियर को मैं मखसूस जगह के ऊपर मिर्चें लगाना चाहता हूं। उस चूहे ने कमरे से बाहर तो आना कोई नहीं है। इंजीनियर सामने नहीं बैठता, इंजीनियर सामने के ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵੜ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ इंजीनियर। अल्हम्दुलिल्लाह। सामने की गल कर रहे हो, और ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਵਿੱਚ इंजीनियर हो तको। उस चूहे ने कमरे से बाहर तो फिर मैं की करना, कोई महीने डेढ़ बाद उन्होंने पूछल ते पैर रख छड़ना। झूठे बनाई गल्लां इन्होंने। मैं पूछल ते पैर रख के अपना काम करता रहना, वो भी भुड़कता रहता है। जिस तरह आपको पता है शिया में 2 तरह के वाइजीन होते हैं, एक उलमा होते हैं और एक जाकिरीन। ये बरेलवियों का जाकिर है। पापा जानी जो है उनको भी ये कह रहे हैं कि जी मेरे लिए दुआ करें, तो बाबा जानी भी आगे से कहते हैं कि मैं भी आपके क्लिप देखता रहता हूं। बिल्कुल बाबा जानी को देखना चाहिए ने, वो इस तो बड़े कहानी बात ने। को महीना डेढ़ लंघ गया, ओदी पूछल ते पैर रखियां, लो जी शाह साहब दी मौजूदगी में फिर रख चढ़िया जिधर। तो सरकार फिर ए उड़दा तीर बगल च लिया क्यों सी जे अंदाजा नहीं सी ਤੁਹਾਨੂੰ। हैं जी हाँ, उसको जरा अपनी वो अकेडमी में ना उसको जरा बड़ा तड़फदा है जी। वो कहते हैं नहीं, आपने कह दिया किताबों का खुदा, यानी आप हमारे बाबों का खुदा और मान रहे हैं। देखो यार कितना बड़ा धोखा दे रहे हो यार, मेरा दिमाग खराब है और तेरे से तो हमें बड़ा प्यार है यार। हाँ, तेरी वजह से सारी मीम्स हैं, ये सारी बहारें मीम्स की तेरी वजह से यार। हाँ, चूड़े आ यार तो मुंह न मत्था ते जिन पाड़ू लथा है। कहाँ गौसे पाक, कहाँ तू जेलम का कीड़ा है। वो कहते हैं कि इंजीनियर जो है ये गौसे पाक पे भौंकता रहता है।
اللہ کو اپنے اس بابے کی جن کو بابا آدم کہتے ہیں بےد بھی اتنی ناپسند آئی، اتھیا ڈرایا واستکبرا ہویا کرنا ہے وکانا من الکافرین، ہو گیا پھر وہ کافروں میں چود رہے ایک کافر ہے من نہ میں بابی نہ میں بابی، بابا جی بابا جی بابا جی نا وہ بھاگتا ہے، ہم کہتے ہیں بیٹھا کے کیونکہ سانو پتہ ہے پتر ہی سچے ہیں، اسی کہن دے ہاں او چڑیا آ نہ چھیڑا کرو ملنگا نو، میں تانوں منع کیتا ہے او جیلمی آ آواں پھر میں دساں فتاوی رضویہ میں اعلیٰ حضرت نے ایک کتاب کی تعریف کی ہے، اس کتاب کا نام ہے 7 سنابل۔ وہ 8 بہشت تھی نا، 8 جنتیں، یہ 7 بالیاں، وہ قرآن میں بھی لفظ ہے سورۃ البقرہ میں 7 سنابل۔ اس کتاب کی انہوں نے تعریف کی اور یہاں تک فتاوی رضویہ میں لکھا کہ یہ کتاب وہ ہے جو رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو چکی ہے، حضور کو خواب میں پیش کی گئی اور آپ نے اس کی تعریف فرمائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ چشتی رسول اللہ 7 سنابل میں بھی نکل آیا ہے، ہائے ہائے، اب تیرا کیا بنے گا؟ میری امی نے مجھے منع کیا ہوا ہے، میں اصل نا مجھے بہت غصہ چڑھا، میں اکلے پہ ویکھیا عائشہ پاک تے پونکدا سی وہ اللہ کے محبوب کی محبوبہ ہے اور تیرے بھونکنے سے اما عائشہ کی عزت میں فرق نہیں آئے گا، تو اما عائشہ پہ بھونک کے بتا رہا ہے تیرا خون گندا ہے، تیری نسل گندی۔ میری ماں کا گستاخ، اوے تیری ماں کا گستاخ وہ ہے جس نے کہا شباشی کرتے ہیں، ہاں اپنے گھر کی خبر لے پہلے۔ اعلیٰ حضرت صاحب، اعلیٰ حضرت بھی نہیں اب بچیں گے، چشتی رسول اللہ اب اعلیٰ حضرت کے کھاتے میں ڈل گئے۔ ابھی تک تو یہ صوفیاء کی باتیں تعویل کر لیتے تھے، یہ تو صوفیوں کے کلام ہیں، اعلیٰ حضرت سے کوئی بات نکالیں۔ توہین تو تمہارے امام نے کیا اعلیٰ حضرت نے، اور اس کا بھی جو بڑا تھا زرقانی جسے دیوبند اور بریلوی دونوں مانتے ہیں، جب اس سے ملفوظات اعلیٰ حضرت میں پوچھا گیا کہ بتاؤ کہ تم کہتے ہو ولی بھی زندہ ہے اور نبی بھی زندہ ہے، تو تمہارے اعلیٰ حضرت نے کیا کہا تھا کہ نبی اور ولی میں یہ فرق ہے کہ نبی اپنی قبروں میں حقیقی حصی دنیاوی زندگی کے ساتھ ہیں، حتیٰ کہ ان کی بیویاں بھی ان پہ پیش کی جاتی ہیں، ان کے ساتھ شباشی بھی کرتے ہیں۔ تمہارے اعلیٰ حضرت نے تو یہ لکھا۔ قسم ہے شاہ جی، میں دعا کرتا ہوں اے جی 5واں مارن آیا سب ڈرا میں یہ مارن کوئی نہیں تے گیا، جدن کو مارن گیا واپس انہیں کوئی نہیں جانا ہے۔ آپ دیکھیں کیسا یہ بیوقوف ہے کہ کیمرے کے اندر آ کے کس قسم کی دھمکیاں دے رہا ہے، اسے پتہ نہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے، اور مارنا بھی نہیں پتر ہے کوئی بھی، اس کو پہلے علمی موت مارنا ہے، اس چوہے نو پہلے روڈوں باہر کر۔ نہیں آپ نے جملے تو ایسے استعمال کیے، تو پھر میں نے ان کو پھکی دی تھی کہ تمہارے اعلیٰ حضرت تو یہ سیم جملے استعمال کر کے آئے ہیں، وہابیوں کا خدا۔ جی اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں لکھا، اور ان کی ایک کتاب ہے سبحان سبوح جو انہوں نے وہابیوں کے خلاف لکھی، اللہ تعالیٰ کی کوالٹیز کے اعتبار سے۔ وہ رشید احمد گنگوئی نے کہا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بولے گا تو نہیں لیکن جھوٹ بولنے پر قادر ہے، نعوذ باللہ۔ اور انہوں سامنے بٹھا کے کہنا بھج بول پتر، جس مسئلے تے تو کہنا نا جی مینوں بڑا عبور ہے، آج بول ذرا۔ اینڈ پہ جا کے انہوں نے خوب گالیاں دی مجھے، اور اتنا سانس چڑھ گیا کہ مجھے لگا کہ اس کا ہارٹ فیل نہ ہو جائے، اس سے میں بولا بھی نہیں جا رہا تھا، اتنا چیخ کے اور پھر کتا اور پتہ نہیں کیا کیا لفظ اس نے استعمال کیے، اور پھر وہ کہتا ہے کہ تجھے جس چیز کے اوپر ناز ہے نا تو بول، آج میں جواب دوں گا اس کا۔ او اللہ کے بندو، تمہارے بابے نہیں جواب دے سکے تو سیدھے شاہی کوئی نہیں ہو۔ یہ سوال ہے کہ مجھ سے کسی نے کہا ہے کہ الیاس قادری صاحب نے دین میں اضافہ کیا، میں نے کہا کیا؟ بولا تم لوگ 11ویں شریف بناتے ہو، میں نے کہا وہ بولا کہ انہوں نے کوئی نماز غوثیہ کوئی نکالی ہے، بولا دین میں اضافہ کیا ہے، میں نے کہا مجھے اس کا معلومات نہیں ہے، میں پوچھ لیتا ہوں، تو میں ابھی لائیو پروگرام دیکھ رہا ہوں، میں نے کہا شاید مجھے کوئی جواب مل جائے اس کا۔ اللہ اکبر، ہم نے دین میں اضافہ کیا ہے جب یہ قرآن اعلان کر چکا ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کے ہاں اسلام ہی دین ہے، تو جو اسلام قرآن نے ہم کو دیا، جو اللہ کے رسول نے ہم کو اسلام دیا، ہم اسی کے ماننے والے، ایک بال برابر بھی ہم آگے پیچھے نہیں ہوتے اس سے۔ تو نماز غوثیہ کسی نے بھی نہیں نکالی، وہ بزرگوں سے ایک نماز چلی جاتی ہے، اور نماز اللہ کے لیے ہی پڑھی جاتی ہے۔ تو جس نماز کا نام ہی نماز غوثیہ ہو، یعنی نبی علیہ السلام کے 550 سال بعد ایک شخص آتا ہے اور اس کے نام کے ساتھ نماز منسوب ہے، تو میرے بھائی قرآن و سنت میں اس کا وجود کہاں سے ہوگا؟ اس کی پیدائش سے بھی 500 سال پہلے قرآن و سنت کنکلوڈ ہو کے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن ہم نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا، اپنی نعمت تم پر تمام کی اور اسلام کو ایز اے ریلیجن تمہارے لیے پسند کیا، وہ تو کنکلوڈ ہو چکا ہوا تھا۔ تو ظاہر ہے کہ نماز صدیقیہ، نماز فاروقیہ، نماز عثمانیہ اور نماز علویہ بھی کوئی نہیں ہے، تو نماز غوثیہ کا تو پھر کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ یہ کہ الحمد کے بعد ہر رکعت میں 11 مرتبہ قل هو اللہ پڑھے، سلام کے بعد اللہ پاک کی حمد و ثنا کرے، مثلا حمد و ثنا کی نیت سے سورۃ الفاتحہ پڑھے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 11 بار درود و سلام عرض کرے، اور 11 بار یہ کہے یا رسول اللہ ہے، یا نبی اللہ ہے، اغثنی وامددنی فی قضاء حاجتی یا قاضی الحاجات۔
तर्जमा, ए अल्लाह के रसूल, ए अल्लाह के नबी, मेरी फरियाद को पहुंचिए और मेरी मदद कीजिए मेरी हाजत पूरी होने में। ए हाजतों के पूरा करने वाले। फिर इराक की जानिब, इराक के डायरेक्शन में जिसमें बगदाद शरीफ है, इराक की जानिब 11 कदम चले और हर कदम पर यह कहे, या गौसत सकलैन या करीमत तरफ़ैन अगिस्नी वमदुदनी फी क़दाय हाजती या क़ादियल हाजात। यानी ए जिन्नो इंस, ए जिन्नों और इंसानों के फरियाद रस, और ए दोनों तरफ यानी माँ बाप दोनों ही की जानिब से बुजुर्ग, मेरी फरियाद को पहुंचिए और मेरी मदद कीजिए मेरी हाजत, मेरी ज़रूरत पूरी होने में। ए जरूरतों के पूरा करने वाले। फिर इराक की जानिब 11 कदम चलें और हर कदम पर पढ़ें। नाउज़ुबिल्लाह। अब पढ़ना क्या आप, यानी ये शिरकी अल्फाज देखें। शेख अब्दुल कादिर जिलानी क़यामत दिन इनके दुश्मन बन जाएंगे। वो सूरतुल अहकाफ के शुरू में आता ना कि ये जिन हस्तियों को पुकार रहे हैं ना, उनको तो पता भी नहीं कि उनको पुकारा जा रहा है, और क़यामत वाले दिन ये हस्तियां इनकी दुश्मन बन जाएंगी और वो अल्लाह को कहेंगी कि या अल्लाह इन्होंने हमें पुकारा है, हमारा कोई कसूर नहीं है, और वो उनसे ऐलान बरात कर देगी। ये सारी आयात मैंने मसला नंबर 121 में कवर की हुई है कि बुजुर्ग खुद ही दुश्मन बन जाएंगे बुजुर्गों के मानने वालों के। औरत का बच्चा पानी में डूब के मर गया, होता ना, बच्चे अक्सर तालाबों में जाते, दरियाओं में जाते तीरने के लिए। वो औरत का बच्चा भी गया तीरने, डूब गया, मर गया। माँ को खबर मिली तेरा बच्चा तालाब में गया, तीरा, डूब के मर गया, तो माँ तालाब को नहीं भागी, आशिक थी, हाय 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 हाय, दीवानी थी मेरे गौसे पाक की, मेरे गौसे पाक के पास भागी, मेरे गौसे पाक के पास भागी। सरकार गौसे पाक से कहने लगी, सरकार मुझे अभी अभी इत्तला मिली मेरा बच्चा पानी में डूब के मर गया। आप अब्दुल खादिर हैं, आप सरदार औलिया हैं, आपकी जुबान में तासीर है और आप मुर्दों को जिंदा करते हैं। मेरे गौस, मेरे अब्दुल खादिर, आप जरा कह दो ताकि मेरा बच्चा जिंदा तो हो जाए। गौसे पाक से बड़ी अकीदत लेकर आई थी, बड़ी तमन्ना लेकर आई थी। तो सरकार गौसे पाक ने कहा, माई जा घर को, जब तू पहुंचेगी तेरा बच्चा तुझे जिंदा मिल जाएगा। देख रहे हैं आप, सच्ची अकीदत लाए तो गौसे पाक ऐसा देते, सच्ची अकीदत लाए तो देते गौसे पाक। लाना मेरे भाई, अकीदत पक्की रहना, मजबूत अकीदत रहना, रखेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो अब हुआ क्या, गौसे पाक सरकार इरशाद फरमाए, माई जब तू घर पहुंचेगी तेरा बच्चा जिंदा पाएगी। खातून घर को पहुंची, बच्चा नहीं आया, बच्चा जिंदा होके नहीं आया, घर को नहीं आया बच्चा। इंतजार में पूरा दिन गुजर गया, बच्चा नहीं आया। दूसरा दिन गुजरा, माई लौट के गौसे पाक के पास आई, कहने लगे, अब्दुल कादिर, ऐ सरदार औलिया, ऐ महबूबे सुबहानी, ऐ खुतूबे रब्बानी, ऐ पीरे लासानी, ऐ मीरा मोहिउद्दीन, मेरा बेटा वापस नहीं आया। गौसे पाक ने कहा, माई जा, आज आ जाएगा। फिर लौटी, फिर नहीं आया। दूसरा दिन भी गुजर गया, तीसरे दिन फिर आई, फिर आकर मेरे गौसे पाक को ललकारने लगी, मेरे गौसे पाक को आवाज देने लगी, मेरे गौसे पाक की बारगाह में गिड़गिड़ाने लगी। गौसे पाक ने कहा, माई जा, आज आ जाएगा। जब गई तो तीसरे दिन बच्चा लौट के आ गया, घर पहुंची, तीसरे दिन बच्चा लौट के आ गया, जिंदा हो गया, आ गया घर को वापस। मेरे गौसे पाक की करामत है, मुर्दे जिंदा होते। अब पास बेवकूफ लोग होते, अबे हौले, अल्लाह चाहे तो क्या नहीं होता। नहीं, गौसे पाक को ये खुदरत देने वाला अल्लाह है। अल्लाह जब हजरत ईसा अलैहि सलाम को देता है तो किसी को एतराज की गुंजाइश नहीं है, तो फिर वही अल्लाह अपने नबी के तुफैल से मेरे गौसे पाक को दे दे तो किसी को एतराज की क्या गुंजाइश है भाई। तो बहरहाल सरकार गौसे पाक के पास वो माई दूसरे दिन बच्चे को लेके आई, आके बोली, सरकार मुझे माफ कर देना, मैं 3 दिन आपको सताती रही, मेरा ईमान था आपकी जुबान से निकल गया मेरा बेटा आता बल्कि, लेकिन ताखिर से आया, नो प्रॉब्लम, आ तो गया। आपसे मिलाने लाई सरकार, बच्चा मिला, कदम बोसी करा, पे हाथ चूमा करा, सरकार दुआएं दिए, घर को चलेगा। गौसे पाक मुसल्ले पे सर रख दिए, बोले, मौला अब्दुल खादिर की बात पूरी करने 3 दिन कहीं को लगे पूछे। बोले, मौला अब्दुल खादिर की बात पूरी करने 3 दिन कहीं को लगे पूछे। बोले, मौला अब्दुल खादिर की बात पूरी करने 3 दिन कहीं को लगे पूछे। बोले, मौला तू तो अब्दुल खादिर से इतना प्यार करता है, अब्दुल खादिर इधर कहता है तू उधर कबूल कर देता है, इस बात को पूरा करने इस बार 3 दिन क्यों लगे। तो रब ने कहा, अब्दुल खादिर हम आपके दर्जात को बड़ा करना चाहते हैं। अब्दुल खादिर 3 दिन तक आपके दिल पर जो तकलीफ गुजरी है, उस खातून के सामने जो आपको शर्मिंदगी हुई है, अब्दुल खादिर उस तकलीफ, उस शर्मिंदगी के बदले आपका रब आपको इस नेमत से माला माल करता है। बोले, अल्लाह क्या नेमत, क्या नेमत से माला माल करता है। तो रब ने फरमाया, सुनो अब्दुल कादिर, आज के बाद क़यामत की सुबह तक जो कोई आपका नाम लेगा, नाम आपका होगा, सवाब हमारा नाम लेने का दिया जाए। नाम आपका होगा,
सवाब हमारा नाम लेने का दिया जाए। नाम आपका होगा, सवाब हमारा नाम लेने का दिया जाए। अब्दुल कादिर, आज के बाद जो कोई आपका नाम लेगा, नाम आपका लेगा, तासीर हमारा नाम लेने की दी जाएगी। अब्दुल कादिर, आज के बाद जो कोई आपका नाम लेगा, उसको अजर सवाब हमारा नाम लेने का दिया जाएगा। आप ये जितने भी वाकयात देखें तो क्या कहते हैं कि जी अल्लाह ताला ने फरमाया छड़ दो, अब्दुल कादिर विच पै गया। अब्दुल कादिर ने क्या कि या अल्लाह है मेरा बंदा है। तो ये अब्दुल कादिर और अल्लाह की जो गुफ्तगू है, इसका क्या मतलब है? यही बात अगर गुलाम अहमद कादियानी की तरफ मंसूब की जाए तो ये कहते हैं कि वो दज्जाल है। अल्लाह और बंदे की गुफ्तगू जब हो रही है और वो बंदा पैगंबर भी नहीं है, तो क्या आप कहना चाह रहे हैं? पैगंबर के दौर का आदमी भी नहीं है, क्या आप कहेंगे बीच में पैगंबर इन्वॉल्व है? तो फिर आप उम्मत को क्या कहना चाह रहे हैं? और इस बात का जवाब इनके पास कोई नहीं होता जब आप इनसे पूछें। तज़किरतुल औलिया जो तसव्वुफ में एक टेक्स्ट बुक है, बुजुर्गान दीन तसव्वुफ, दीन इस्लाम ने उनके बुजुर्गों की, उसमें आप पढ़े तो सारे बुजुर्गों के बारे में आपको बिल्कुल मिलेगा वो डायरेक्ट अल्लाह से बातें कर रहे हैं। राबिया बसरी का आप खोलेंगे चैप्टर, राबिया अल्लाह से कुछ कहती है, अल्लाह फिर राबिया से कुछ कहता है। इनसे पूछे ये किस मोड में गुफ्तगू हो रही है? ख्वाब भी नहीं, बेदारी में बैठे हैं। वो कहते हैं दरमियानी को हालत होती है, कशफ होता है, ये होता है, वो होता है। यार ये सहाबा किराम को तो कुछ पता नहीं चला। ये सारी कहानियां आपने बाद के बुजुर्गों के बारे में क्लेम की है, वो तो बेचारे जंगों की मुसीबत ही उठाते रहे, ना उनसे निगाह मारी गई। आप देख लें जब कादसिया हुई है तो हज़रत उमर मदीने के बाहर जाके उन्होंने पड़ाव डाल दिया था कि जब बाहर से कोई खबर लेके आए तो मुझे पहले पता चले कि उधर क्या बना है कादसिया में। सारा इतनी बड़ी जंग थी वो। भाई एक तरफ तो आप लोग ईसा अलैहिस्सलाम के हक में मुर्दे जिंदा करने के मौइज़े को मानते हैं, और दूसरी तरफ अगर कोई शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह का मुर्दा जिंदा करने वाला वाक़या बयान कर दे तो उसका मजाक भी उड़ाते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सनद तो कुरान में नाजिल हुई है, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की सनद कहीं नाजिल नहीं हुई है। और ये जो कहानियां आपको करवाते हैं ना कि अगले अंबिया को जितने मुर्जात मिले थे वो हमारे नबी अलैहिस्सलाम को कंबाइंड फॉर्म में मिल गए, ये भी कहानी है। मैं आपको बता देता हूं कई चीजें जो नहीं मिली। सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, क़यामत वाले दिन सबसे पहले इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लिबास पहनाया जाएगा, सब लोग नंगे उठाए जाएंगे। तो ये फजीलत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, क़यामत वाले दिन मैं सबसे पहले कब्र से निकाला जाऊंगा, लेकिन मैं देखूंगा कि मूसा अलैहिस्सलाम मुझसे पहले ही अल्लाह के अर्श का पाया थामे हुए खड़े होंगे। मुझे नहीं पता क़यामत की बेहोशी उन पर तारी नहीं हुई है या दुनिया में जो अल्लाह की तजल्ली से वो बेहोश हुए थे उसके बदले अल्लाह ने वो उनकी बेहोशी खत्म कर दी। ये मूसा अलैहिस्सलाम की फजीलत है। इस रूए अर्श पे एक शख्स है जिससे अल्लाह ताला ने कलाम किया है, कौन? मूसा अलैहिस्सलाम। ये फजीलत और किसी को हासिल नहीं है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम से किया है लेकिन आसमानों पे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आज तक जिंदा है, हमारे नबी अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की ये फजीलत है। इससे बड़ी चीज जिसका इनके पास कोई हाल ही नहीं है, हर चीज में इधर उधर करेंगे। ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए हैं, हमारे नबी अलैहिस्सलाम तो बगैर बाप के पैदा नहीं हुए। इस दुआ के बारे में जो है वो ये है कि इसको बयान करने वाले हज़रत सैयदना इमाम अली औसत इमाम ज़ैनुल आबिदीन है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और आपने फरमाया कि जो आशूरा में इस दुआ को पढ़ ले और सही पढ़ ले, हुस्न नीयत के साथ पढ़ ले, इखलास के साथ पढ़ ले, तो आइंदा साल तक इंशाअल्लाह उसको मौत नहीं आएगी। आइंदा साल तक वो नहीं मरेगा इंशाअल्लाह। और अगर मौत आने वाली होगी तो या तो पढ़ने की तौफीक नहीं होगी या तो कहीं ना कहीं उससे गलती हो जाए। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ये कुरान हकीम में कई दफ़ा ये आयत रिपीट हुई है कि हर जान को मौत का मज़ा चखना है। और ये बात बिल्कुल तय है कि हर शख्स की मौत की जगह, टाइम, सेकंड्स तक अल्लाह ताला ने डिफाइन कर दिए उसकी तकदीर में, वो आगे पीछे नहीं हो सकती, नेवर, नॉट एट ऑल। और ये जो बुखारी मुस्लिम में आया ना कि जो शख्स चाहता है कि उसकी उम्र दराज कर दी जाए, उसके रिस्क में फरावानी हो, वो अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करे, तो ये भी तकदीर में लिखा हुआ होगा कि इसकी उम्र है 60 साल, लेकिन ये
اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی عمر 70 سال کر دے گا. وہ بھی لکھا ہوگا، وہ 70 ہی ڈیفائن ہوئی ہے. وہ 60 کا 70 بننے کے بعد جو 70 ہے وہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کے یعنی فیصلے ہیں. قرآن حکیم بالکل واضح ہے. سورہ آل عمران میں آتا ہے کہ جب غزوہ احد کے موقع کے اوپر منافقین نے کہا نا کہ ہم نے اپنے بھائیوں کو منع کیا تھا کہ احد کے میدان میں نہ جاؤ ورنہ قتل ہو جاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر ان کی موت کا وقت آ چکا ہوتا یہ خود کھینچے چلے جاتے اپنی مقتل گاہوں کی طرف، یہ اپنے آپ کو روک بھی نہ پاتے. پھر سورہ نساء میں آیا کہ تم اپنے آپ کو مضبوط قلعوں میں بھی بند کر لو نا، موت تمہیں وہاں پہ بھی آ کے جائے گی. وہ موت کو آپ ٹال نہیں سکتے، ایک لمحہ نہ آگے ہوگی نہ پیچھے. سورہ لقمان کے بالکل اینڈ میں آتا ہے نا کہ 5 علوم اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہیں. ان میں ایک ہے کہ کوئی جان نہیں جانتی کہ اس کو کس زمین میں موت آئے گی. ہاں اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے بتا دے. جیسے مسلم شریف میں حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ بدر سے ایک دن پہلے زمین پہ لکیریں کھینچ دی تھی بدر کے میدان میں. یہاں کل ابو جہل کی لاش ہوگی، یہاں عتبہ کی ہوگی، یہاں امیہ ابن خلف کی ہوگی. سر اب آپ عمر سیریز دیکھیں نا، وہاں آپ کو لاشیں پڑی ہوئی نظر بھی آئیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ڈیفائن کر دی تھی ساری چیزیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وحی کے ذریعے بتایا تھا. اللہ تعالیٰ بتا سکتا ہے اپنے پیغمبر. تو واقعی موت کا وقت مقرر ہے، وہ ٹل نہیں سکتا. کیا دنیا کے اندر خواب میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہو سکتا ہے؟ خواب میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنا ممکن ہے. جی ہاں، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کو 100 بار خواب میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوا. جناب خواب میں اللہ کا دیدار ہو سکتا ہے، اولیاء سے ثابت ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں 100 بار اللہ پاک کی زیارت ہوئی. جواب درست دے دیا ہے. ایک کویسچن یہ کیا تھا کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کسی عام بندے کو خواب میں اپنا دیدار کرا سکتا ہے؟ دیکھیں بالکل کرا سکتا ہے، اس میں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں ایک تو کیٹاگوریکل عقیدہ جو قرآن سے ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اس دنیا کی زندگی میں کسی شخص کا بیداری کے عالم میں سر کی آنکھوں سے اللہ کو دیکھنا یہ ناممکن ہے. اس حوالے سے کئی ایک دلائل ہیں. اس میں ٹاپ آف دا لسٹ دلیل وہ ہے جو سورۃ الاعراف میں ایک اولو العزم پیغمبر سیدنا موسیٰ علی نبینا وعلیہ السلام کے بارے میں آتا ہے آیت نمبر 143 میں کہ جب وہ کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے پہنچے تو اب ظاہر ہے کہ بار بار ملاقات کے بعد ان کے دل میں شوق پیدا ہوا کہ میں اپنے رب کا دیدار بھی کروں. تو انہوں نے موقع غنیمت جانتے ہوئے اپنی ریکویسٹ پٹ کر دی کہ اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے بالکل اسٹریٹ فارورڈ جواب دیا، قال لن ترانی. اللہ نے فرمایا تو مجھے نہیں دے سکتا، ولکن انظر الی الجبل، لیکن تم پہاڑ کی طرف دیکھو جس پہ ہم اپنی تجلی نازل کریں گے. اگر یہ پہاڑ قائم رہ گیا، ہماری تجلی کو برداشت کر گیا، تو پھر تم گمان کرنا کہ تم بھی دیکھ سکتے ہو. اور پھر اسی آیت میں آتا ہے کہ جب وہ پہاڑ پر اللہ نے تجلی فرمائی تو موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کو ڈائریکٹ دیکھنے کی وجہ سے نہیں بلکہ انڈائریکٹلی اس پہاڑ پہ تجلی جو پڑی اس کی وجہ سے بے ہوش ہو گئے. اور پھر جب ہوش میں ہے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع لائے کہ یہ تو ممکن نہیں ہے. اسی طریقے سے سورۃ الانعام کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لا تدرکہ الابصار، آنکھیں اس کے دیدار کا احاطہ نہیں کر سکتی، وہ ہر چیز کا احاطہ کیوں. تو ان آیات کی روشنی میں یہ چیز کلیئر ہے کہ یہ سر کی آنکھوں سے دنیا میں تو امپاسبل ہے. البتہ آخرت کی زندگی میں قرآن حکیم میں کئی ایک آیات ہیں جو اس کو سپورٹیو ہیں کہ ہر اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا. کہ یہ دعویٰ کرنا کہ خواب میں اللہ تعالیٰ کا دیدار ہو سکتا ہے بزرگان دین کو، صوفیاء کو یا اماموں کو، تو یہ صرف ان کی منہ شگافیاں ہیں. اس کائنات میں ایک ہی ہستی ہے جسے خواب میں دل کی آنکھوں سے اللہ کا دیدار نصیب ہوا، اور وہ ہے ہمارے محبوب سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور وہ بھی خواب میں انہیں دیدار ہوا. یہ حدیث مسند امام احمد میں ہے، جامعہ ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے. امام ترمذی نے بھی اس کی تصحیح کی ہے اور پھر ساتھ کامنٹس نقل کیے ہیں کہ میں نے اپنے استاد امام محمد بن اسماعیل المعروف امام بخاری ان سے جب اس حدیث کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا یہ حدیث صحیح ہے. وہ حدیث میں بعد میں ڈسکس کروں گا اس گفتگو کو کنکلوڈ کرتے ہوئے. یہ جو بزرگان دین کے بارے میں، صوفیاء کے بارے میں یہ لوگ دعوے کر رہے ہیں، یہ ساری ان کی منہ شگافیاں ہیں. انہی سے پوچھیں کہ کیا صحابہ اکرام علیہم رضوان میں کوئی ایک بھی کامل الایمان شخص ایسا نہیں تھا کہ جو اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکتا؟ کوئی ضعیف روایت ہی بتا دیں کہ سیدنا ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین، یہی اولو العزم اصحاب رسول ہیں نا، خلفائے راشدین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ عنہم اجمعین. تو ان کو تو کبھی کوئی دیدار اس طرح کا نصیب نہیں ہوا. تو
یہ لوگ زیادہ حقدار تھے اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھنے کے یا بعد کے لوگ؟ اور اگر یہ پیکیج غیر انبیاء کے لیے ہوتا تو سب سے پہلا حق تو سیدنا موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کا تھا. سورۃ الاعراف میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قال لن ترانی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بعد میں نے نبی علیہ السلام کے امتیوں کو خواب میں زیارت کروانی ہے تو تم تو اولو العزم پیغمبر ہو، تو خواب والا پیکیج آفر کیا جاتا ہے. میں آن دا بہاف آف سیدنا موسیٰ علیہ السلام آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ خواب والا پیکیج اگر موسیٰ علیہ السلام کو آفر کیا جاتا وہ قبول کر لیتے. ہمیں کیا جائے قبول کرنے کے لیے تیار ہیں. وہ پیکیج نہ پیش کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اعزاز ان کو بھی نہیں ملنے والا تھا. اب یہ دعوے صوفیاء کے بارے میں کرنا، اماموں کے بارے میں کرنا، بزرگوں کے بارے میں کرنا، تو یہ لوگوں نے ان کے اوپر جھوٹ باندھے. حضور غوث اعظم کا دھوبی فوت ہو گیا، کپڑے دھوتا تھا، تو بعد میں اس دھوبی کو کسی نے خواب میں دیکھا تو پوچھا کیا بنا، تو کہنے لگے کچھ بھی نہیں. فرشتے نے آ کے پوچھا من ربو کا، رب کون ہے؟ تو میں نے کہا میں تو غوث پاک کا دھوبی ہوں. اس نے پوچھا ماں دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ تو میں نے کہا میں غوث پاک کا دھوبی ہوں. فرشتہ پھر کہنے لگا تو کیسا دیوانہ ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ کا پتہ بتا، رب بتا، تو غوث پاک کا بتا رہا ہے. کہتے 2-3 دفعہ کہا، جاگ رہے ہیں آپ لوگ؟ 2-3 دفعہ کہا. وہ بار بار یہی کہتا کہ میں غوث پاک کا، میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں. کہتے ہیں حضور غوث اعظم اس کی قبر میں تشریف لائے. حضور غوث اعظم قبر میں آئے اور فرمانے لگے کیوں تنگ کرتے ہو میرے ماننے والے کو، کیوں تنگ کرتے ہو میرے، یہ کوئی لوارث ہے اس کو تنگ کر رہے ہو؟ کہا حضور اللہ کا پتہ بتاتے ہیں تو آپ کا بتاتے ہیں. فرمانے لگے تمہیں سمجھا رہا ہے، یہ تمہیں سمجھا رہا ہے کہ عبد القادر کے تو کوئی دروازے سے گزر جائے تو اسے خدا یاد آ جاتا ہے، اس نے تو ساری زندگی کپڑے دھو کے دیے ہیں. فرماتے ہیں حضور غوث اعظم نے فرمایا مجھ سے پوچھو کیا پوچھنا ہے، مجھ سے پوچھو. فرشتے کہنے لگے ہم پوچھتے ہی نہیں. غوث الثقلین کا ایک دھوبی تھا، جب وہ مر گئی. لیکن یہ مرنے کے بعد پتہ چلے گا، جو مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ انسان سویا ہوا ہے جیسے ہی مرے گا تو جاگ اٹھے گا. اوہ یہ کیا ہوا؟ کیونکہ ہم نے تو بڑی امیدیں لگائی ہوئی ہے کہ یار کسی نے کہنا یار میں تو ہر مہینے 11ویں دیندا سا. تو شیخ عبد القادر جنانی جو ہے وہ جس نے اشرف علی تھانوی صاحب نے بھی نقل کیا ہے کہ جی ایک بندہ مر گیا تو قبر میں جناب وہ اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں کہ جی وہ شیخ عبد القادر جیلانی کا وہ دھوبی تھا. اس سے جب سوال پوچھا مر ربو کا، اس نے کہا میں شیخ عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں. منکر نکیر آئے، انہوں نے آ کر سوال کیا مر ربو کا، کہنے لگا عبد القادر جیلانی کا دھوبی. عقل نہ ہوئے تھے موجیں ہی موجاں. پوچھا ماں دینوں کا، انہوں نے کہا میں دھوبی ہاں. تیسرا انہوں نے کہا میں دھوبی ہاں. تو وہ فرشتے انہوں مان لگے، اللہ نے کہا چھڑ دو، انہیں کہہ دیتا ہے جواب دے دیتا ہے. بھئی یہ جواب قرآن و حدیث میں تو نہیں آیا، چھڑے چھوٹے نہیں سب جھوٹ کڑے ہوئے اللہ دے بندے ہو. کہا ماں دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ ارے کہا نا غوث پاک کا دھوبی ہو. یہ کس نے کیمرہ فٹ کیا ہوا ہے؟ وہ اللہ دے بندے کسی وڈے تے وڈے امام نو بھی قبر کسی نے کھنگن نہیں دینا، ادھر تے حالت ہی کوئی نہیں ہونی. ٹھیک ہے کہ چیز ہے کہ کسی کی قبر میں پہنچ جائے گا. سب کچھ جھوٹ. قبر کے 4 سوالات میرے یوٹیوب پہ کلپ ہے، آپ دیکھ لیں، اس میں نے پورا کھول دیا کہ فاسق و فاجر کے ساتھ کیا ہونا ہے. اور قبر کے 3 نہیں 4 سوال ہیں. چوتھا سوال ہی سب سے اہم ہے کہ تو نے خود پڑھ کے عمل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی. اور اس کے بعد پھر ایک گرز لگے گا، اور وہ گرز ایسا ہوگا کہ جنوں اس کے علاوہ تمام مخلوقات اس کی آواز بھی سنیں گی. ٹھیک ہے، لگ پتہ جائے گا، پتہ نہیں لگے گا، لگ پتہ جائے گا.